لا تھی بے غیرت تماشا دیکھتے تھے رو رو کے دریا کی طرف رخ کرتی تھی آواز دے کے کہتی تھی عباس تو نے مجھے مدینہ سے سوار کرایا تھا آج زینب شام جا رہی اپنی بیل کو شام لے کر جاؤ اللہ کو شام لے جائے خدا شام یہ حالات ٹھیک کرے جس وقت زیارت پڑھو گے یہ فکر زیارت نامے میں پڑھ لینا اس پر سلام جب بندے ہاتھوں سے کہہ رہی تھی اخی العباس اے میرے بھائی عباس تو نے مجھے مدینے میں سوار کرایا تھا میں 29 دفعہ اس پاک بی بی کی چوکھٹ کا دربار ہوں عزاداران امام میں قسم کھا کے ممبر پہ کہتا ہوں اکثر اوقات مجھے نئے نئے بازار دنیا نے دکھائے میں پہلی دفعہ بادشاہ دیکھیا سوق حمیدیہ اور گیس بازار سے علی کی بیٹی آئی تھی آج بھی اتنی بھیڑ ہے جیسے بی بی ابھی ابھی گزر کے گئی غریب سے غریب بھی غیرت مند ہوتا ہے لیکن میں نے کائنات میں وہ کوئی شیعہ نہیں دیکھا جس کی حسرت نہ ہو میں بیٹیاں لے کے اسی بازار سے گزر ایک سید کا بڑا عجیب و غریب فکر ہے بڑا عجیب و غریب فکر وہ سید رو رو کے یہ فکر ہر ذاکر سے کہتا تھا کوئی اتنا غریب ہے علی